سورة یاسین مکی ہے 83 آیات اور 5 رکوع ہے نزول میں 41 ہے ترتیب میں 36 ہے اس سورت میں سابقہ سورتوں پر شہادتیں ہیں گزشتہ انبیاء علیہ السلام کی اور ان کے اقوام کی اور ان کے جانشین و نوابوں کی سورت میں 3 مسائل اللہ کی توحید پیغمبر اسلام کی رسالت کی حقانیت اور قیامت کا وقوع وے ہر جگڑ دے دا قرآن ہم سورت یاسین آیا الا ان لکل شیء قلبا وقلب القرآن یاسین ہر چیز کا دل ہے قرآن کا دل سورہ یاسین ہے اس لیے اس کے پڑھنے سے تمام مشکلات حل ہو جاتی ہے مرادیں مل جاتی ہے دعائیں چل پڑتی ہے دشمن زیر و زبر ہو جاتا ہے دو طریقے پڑھنے کا ہے فجر کے بعد اور رات کو اٹھ کر اندھیرے میں شروع میں دعا مانگو آخر میں دعا مانگو یا ہر مبین پر رک کے دعا مانگو پھر پیچھے پلٹو دوسرے مبین پھر پیچھے پلٹو تیسرے مبین یا ہر ہر مبین پہ پڑھ کے آگے نکلو بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین فقام خلق یاسین فدیر عزت یاسین یاسین فبرکت یاسین یاسین فحرمت یاسین یاسین والقرآن الحکیم یاسین یا تو یا خطاب ہے اور سین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام ہے دے پتواہا او پیاسین کس تا صفت کڑ دے فمزمل او مدکر کے پدگران نبی او یاسین حروف مقطع لا یعلمها الا اللہ حرفان جلیلان تدلان على عظمت القرآن وصداقت الرسول یاسین والقرآن الحکیم قسم قرآن حکیم کی انک لمن المرسلین بے شک آپ بڑے پیغمبروں میں سے نبیوں سے رسول اور رسولوں سے مرسل سب سے اعلی و اولا ہمارا نبی علی صراط مستقیم سیدھے راستے بنے تنزیل العزیز الرحیم عزیز و کریم کیا ہے نازل ہے تنذر تاکہ ڈرائے قوم اما انذر اباہم ایسی قوم کو کہ نہیں ڈرایا گیا ان کے بڑوں کو یعنی اسماعیل علیہ السلام کے بعد مکہ میں کوئی نبی نہیں آیا فہم غافلون بس یہ غفلت میں ہے لقد حق القول علی اکثرہم خوب ثابت ہو گئی بات اکثر پر فہم لا یؤمنون ایمان نہیں لاتے انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا ہم ڈالیں گے ان کے گلے میں زنجیر فہیا الی الاذقان پس وہ ان کو توڑیوں تک باندھ دیں گے فہم مقمحون پس یہ اوپر کی طرف اٹھے ہوئے ہوں گے وجعلنا من بین ایدیہم سدا اور ہم کر دیں گے ان کے آگے بند ومن خلفہم سدا اور ان کے پیچھے بند کیونکہ یہ ہے دشمنان دیوبند فاغشیناہم بس ہم ڈانک لیں گے ان کو فہم لا یبصرون بس یہ کچھ بھی نہیں دیکھتے سوا ان علیہم برابر ہیں ان پر اندر تم کٹھرایا بنے ہم لم تنذرہم یا نہ ڈرائے لا یؤمنون ایمان نہیں لاتے انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب بے شک آپ ڈراتے ہیں ان کو جو اتباع کرے ذکر کا اور ڈرتا ہو اللہ رحمان سے من دیکھے یعنی اس کو آپ کے ڈرانے سے فائدہ ہوگا وَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ خوشخبری دے ان کو مغفرت کی اور بڑے عزت والے اجر کی اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى ہم زندہ کریں گے مردوں کو وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا لکھتے ہیں جو انہوں نے آگے بھیجا وَآثَارَهُمْ اور ان کے نقش قدم
یعنی ان کے باقیات ان کے پیچھے والے اعمال سب لکھ رہے ہیں. نَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ, ہم لکھ رہے ہیں جو انہوں نے آگے بھیجا اور پیچھے چھوڑا. علماء کہتے ہیں آگے بھیجا نیکیاں, پیچھے چھوڑا گناہ. فَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, ہر چیز کو ہم نے گنی ہے لوح محفوظ میں.